Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Change in supply, change in supply versus change in quantity supply. ये टॉपिक है, याद है ना आप लोगों को? जैसे हमने पिछले चैप्टर में पढ़ा था, चेंज इन डिमांड वर्सेस चेंज इन क्वांटिटी डिमांड। तो मैंने आपको बताया था कि प्राइस, अगर हम ये कहते हैं क्वांटिटी सप्लाई is a function of price and other factors. अब हम ये this is general demand function, तो हम लिखते हैं quantity supply is a function of price, और जो other factors अभी लिखे भी थे मैंने, क्या भला कि cost, technology, prices of raw material, prices of raw material, taxes, गवर्नमेंट पॉलिसी, बहुत सारे वेरिएबल मैंने आप लोगों को बताए थे। अब ये सारे क्या हैं? ये सारे अदर फैक्टर्स, ये सारे जिनको हमने सर्कल किया है, ये सारे क्या हैं? अदर फैक्टर्स हैं। ये अदर फैक्टर्स हैं। अब ये देखें कि अगर हम ये दिस इज कॉल्ड, ये दोनों एक ही चीज़ है, इनको हम कहते हैं जनरल सप्लाई फंक्शन। जनरल में वो होता है जिसमें सारे ही आ जाएं, कीमत भी आ जाए, सारे आ जाएं, सारे फैक्टर्स। तो अगर आपको ये सवाल आता है व्हाट आर द फैक्टर्स टू डिटरमिन द सप्लाई, तो आपने पी से लेकर सारे लिखने हैं। इसी तरह डिमांड में भी फैक्टर्स तो सारे ही हैं, लेकिन के अदर फैक्टर्स, तो फिर आप कॉस्ट से शुरू करेंगे। अदर फैक्टर्स पी को छोड़ के है, ठीक है ना जी। तो अब हम ये जनरल डिमांड फंक्शन को दो हिस्सों में डिवाइड कर लें। एक हिस्सा ये वाला, ठीक है ना जी, कि क्वांटिटी सप्लाई is a function of price, and this shows the impact of price on quantity supply. तो वो क्या है? वो ये है कि प्राइसेस के बढ़ने से लाभ सप्लाई क्या कहता है, सप्लाई बढ़ेगी, और प्राइस के कम होने से सप्लाई कम हो जाएगी। ये लाभ सप्लाई है, पहले पढ़ा है आप। तो इसको हम कहते हैं चेंज इन क्वांटिटी सप्लाई। मैंने पिछले चैप्टर में भी बताया था कि डिमांड और क्वांटिटी डिमांड में कोई फ़र्क नहीं करना आपने, लेकिन चेंज इन डिमांड और चेंज इन क्वांटिटी डिमांड में करना है। इसी तरीके से यहाँ पर भी सप्लाई और क्वांटिटी सप्लाई में फ़र्क नहीं करना, लेकिन चेंज इन क्वांटिटी सप्लाई और चेंज इन सप्लाई में करना है। तो ये चेंज इन क्वांटिटी सप्लाई ये वाली चीज़ है, समझ रहे हैं ना, जिसमें आप इम्पैक्ट किसका देखते हैं, प्राइस का। आप प्राइस का इफेक्ट किस पे देखते हैं? प्राइस का इफेक्ट जो है वो आप सप्लाई पे देखते हैं, ठीक है ना जी। तो ये क्या बन जाता है? ये आपके पास चेंज इन क्वांटिटी सप्लाई बन जाता है। ये बात क्लियर होगी आप लोगों को? तो इसका मतलब ये हुआ कि जब भी इम्पैक्ट जो होगा वो प्राइस का सप्लाई पे देखेंगे तो उसे चेंज इन क्वांटिटी सप्लाई कहेंगे, या उसको क्या कहेंगे, या उसको कहेंगे लॉ ऑफ सप्लाई। मैं बता रहा था कि चेंज इन सप्लाई वर्सेस चेंज इन क्वांटिटी सप्लाई। तो यहाँ पे मैंने लिखा था कि दिस इज कॉल्ड एक्सपेंशन in supply, and this is called
contraction in supply. अच्छा, जब हम ये बातें कर लेते हैं तो फिर हम कहते हैं क्वांटिटी सप्लाई इज अ फंक्शन ऑफ, अगर हम कहें अदर फैक्टर्स, सिर्फ अदर फैक्टर्स, तो ये है इम्पैक्ट ऑफ अदर फैक्टर्स ऑन सप्लाई, इम्पैक्ट ऑफ अदर फैक्टर्स ऑन सप्लाई, यानी इसके अंदर हम अदर फैक्टर्स का इफेक्ट सप्लाई पे देखते हैं। और अगर आप अदर फैक्टर्स का इफेक्ट सप्लाई पे देखते हैं तो इसे हम कहते हैं चेंज इन सप्लाई, चेंज इन सप्लाई कहते हैं। मेरी बात समझ आ गई? तो जब हम प्राइस का इफेक्ट देखते हैं सप्लाई पे तो ये चेंज इन क्वांटिटी सप्लाई, और जब हम अदर फैक्टर्स का इफेक्ट सप्लाई पे देखते हैं तो उसे चेंज इन सप्लाई कहते हैं। ये अपने दिमाग में बिठाएं। अच्छा, अब इसको मजीद समझते हैं कैसे भला, कि अगर अदर फैक्टर्स की वजह से, यानी ड्यू टू अदर फैक्टर्स, अगर सप्लाई जो है वो बढ़ जाए तो इसको क्या कहेंगे? और अगर ड्यू टू अदर फैक्टर्स सप्लाई कम हो जाए तो उसे क्या कहेंगे? ये ज़रा देखें। तो इसको हम कहेंगे राइज इन सप्लाई, ठीक है, और इसको हम कहेंगे फॉल इन सप्लाई। अब आपको समझ आ रही? ये जो सप्लाई का बढ़ना है, ये इसके पीछे कीमत है, ठीक है ना जी। इसको एक्सपेंशन कहेंगे, या एक्सटेंशन या एक्सपेंशन, जो भी कहना। लेकिन ये जो सप्लाई का बढ़ना है, इसके पीछे प्राइस नहीं है, इसके पीछे अदर फैक्टर्स हैं, तो इसको राइज कहेंगे। यानी अदर फैक्टर्स की वजह से, यानी अदर फैक्टर्स मींस कॉस्ट, टेक्नोलॉजी, प्राइसेस ऑफ रिलेटेड मटेरियल, टैक्सेस वगैरह, इनकी वजह से अगर सप्लाई बढ़ जाए तो इसे राइज कहेंगे। और अगर इधर देखें, अगर अगर सप्लाई कम हो रही है और उसके पीछे प्राइस फैक्टर है तो इसे कॉन्ट्रैक्शन कहते हैं। लेकिन अगर सप्लाई कम हो रही है और वो किस वजह से हो रही है, ड्यू टू द अदर फैक्टर्स, तो इसे फॉल कहते हैं। ये जरा ध्यान में रख लें, ठीक है ना। ये पिछला चैप्टर जो हमने पढ़ा था ना, उसमें हमने टॉपिक पढ़ा था चेंज इन डिमांड वर्सेस चेंज इन क्वांटिटी डिमांड। ये सेम है। तो ये आप लोगों ने, ये आपने वहां से पहले एक दफ़ा दोबारा डिमांड का देखेंगे ना तो ये आपको समझ आ जाएगी सारी स्टोरी। वही चीज़ है, मैंने वहाँ टेबल बना के भी समझाया था आप लोगों को। तो अब मैं इस पर ज़्यादा टाइम नहीं लगाता, तो वहाँ से भी मज़ीद आप टेबल से भी ज़रा देख लीजिएगा, जहाँ हमने चेंज इन डिमांड वर्सेस चेंज इन क्वांटिटी डिमांड पढ़ा था। तो मैंने इस तरह से आप लोगों को टेबल से भी समझाया था। मैंने आपको बताया था कि अगर हम दो हिस्सों में डिवाइड कर लें, प्राइस और अदर फैक्टर्स, है ना, तो प्राइस की वजह से हो तो हम कहते हैं क्वांटिटी सप्लाई इज अ फंक्शन ऑफ प्राइस, और इसे कहते हैं क्वांटिटी सप्लाई इज अ फंक्शन ऑफ अदर फैक्टर्स, ठीक है ना। इसको हम कहते हैं चेंज इन क्वांटिटी सप्लाई, चेंज इन क्वांटिटी सप्लाई। और मैं जल्दी जल्दी लिख रहा हूँ क्योंकि ये पहले कराया हुआ है। चेंज इन सप्लाई कहते हैं इसको, कहते हैं चेंज इन सप्लाई। इसे और क्या कहते हैं? इसे कहते हैं एक्सटेंशन एंड कॉन्ट्रैक्शन इन सप्लाई।
اسے کہتے ہیں رائز اینڈ فال ان سپلائی. یہ میں سمجھایا ہوا ہے اس لیے میں ذرا جلدی جلدی لکھ رہا ہوں. اس کو کہتے ہیں موومنٹ along the supply curve, اور اسے کہتے ہیں شفٹنگ آف سپلائی کرو. یہ سارے نام یوز ہو سکتے ہیں. ٹھیک ہو گیا جی. یہ اب میں نے لکھ دیے یہاں پہ. اس کو لا آف سپلائی بھی کہتے ہیں. ٹھیک ہے نا جی. اور اس میں کیا ہوتا ہے, اس میں ازمپشنز جو ہوتے ہیں, ازمپشنز آف لا آف سپلائی, وہ ریلیکس کر دیے جاتے ہیں. ریلیکسڈ یعنی ختم کر دیے جاتے ہیں. ان کو کہا جاتا ہے کہ چینج ہو جائیں تو کیا ہوگا. تو یہ آپ کا باتیں. اس کو پھر ایک دفعہ ہم لوگ کرتے ہیں, کیا کہتے ہیں, اس کو پھر ایک دفعہ ہم ایک گراف کے ذریعے بھی سمجھ لیتے ہیں. تو ذرا دیکھتے ہیں اس میں کیسے ہوتا ہے. دیکھیں, یہ فرض کریں یہ پرائس ہے, یہ سپلائی ہے, اور یہ سپلائی کرو. ایک اور بنا لیتے ہیں گراف, اور یہاں پر بھی دیکھیں یہ پرائس اور یہ سپلائی, اور یہ کیا ہے, یہ سپلائی کرو. ٹھیک ہے نا. آپ فرض کریں کہ یہاں پہ ہیں ہم, اور اس جگہ پہ فرض کرتے ہیں قیمت 5 روپے ہے, اور آپ 1 یونٹ بیچ رہے ہیں اے پوائنٹ پہ, اور فرض کرتے ہیں کہ قیمت یہاں پہ آ جاتی ہے اور یہ 10 روپے ہو جاتی ہے, اور آپ 2 یونٹ بیچتے ہیں. یہ سمجھ آ رہی بات, اے سے بی پوائنٹ پر. تو اے سے بی جب آپ جاتے ہیں تو قیمت بڑھتی ہے اور سپلائی بھی بڑھتی ہے. اس بڑھنے کو 1 سے 2 کو کیا کہیں گے؟ اے ٹو بی جو ہے یہ ہے ایکسٹینشن یا ایکسپینشن ان سپلائی, کیونکہ یہ قیمت کی وجہ سے. اور اسی طریقے سے جب آپ اسی کرو پر بی ٹو اے جاتے ہیں تو بی پر قیمت 10 ہے اور اے پر قیمت 5 ہے. بی پر سپلائی 2 ہے اور اے پر سپلائی 1 ہے. تو کیا ہوا, یہ ہوا کہ قیمت کیا ہوئی, کم ہو گئی, اور سپلائی بھی کیا ہو گئی, کم ہو گئی. ٹھیک ہے. تو اس کو کیا کہیں گے, یہ ہے سپلائی کے حوالے سے کانٹریکشن ان سپلائی. ٹھیک ہے نا. آپ ادھر دیکھیں, اس گراف پہ دیکھیں, فرض کریں کہ اس پوائنٹ پر قیمت کیا ہے, 5 روپے ہے, اور آپ 1 یونٹ بیچ رہے تھے. بیچنا ہے نا یہاں پہ. اور فرض کریں کہ اسی قیمت پر سپلائی جو ہے وہ یہ ہو جاتی ہے, یہ نیا سپلائی کر بنے گا, شفٹنگ ہوگا S2 اور اسی قیمت پہ آپ یعنی اے سے بی پر آ جاتے ہیں. اور یہ جو آپ اب دیکھیں, اب قیمت اے پر بھی, اے پوائنٹ پر بھی قیمت جو ہے وہ 5 ہے, اور بی پوائنٹ پر بھی قیمت 5 ہی ہے. لیکن آپ پہلے 5 روپے پر 1 یونٹ بیچتے تھے, اب آپ 5 پہ 2 بیچ رہے ہیں. تو کیوں بیچ رہے ہیں؟ اس کا مطلب ہے کہ کوئی ادر فیکٹرز ہیں. ادر فیکٹر مینس کہ ہو سکتا ہے کوئی کاسٹ کم ہو گئی ہو, یا ٹیکنالوجی میں چینج آ گیا ہو, یا ان میں سے کوئی فیکٹر ہوگا, ایگزیکٹ نہیں پتا کون سا ہے, لیکن ان میں سے ہی ہے, کیونکہ قیمت تو وہی ہے, اور پھر آپ کیوں زیادہ بیچ رہے ہیں. تو اس چیز کو کیا کہیں گے؟ اس میں دیکھیں, اس میں اے سے بی پر جب آپ جائیں گے نا, تو اسے ہم اے سے بی پر جائیں گے تو یہاں بھی سپلائی 1 سے 2 ہوئی ہے, یہاں بھی سپلائی 1 سے 2 ہوئی ہے, لیکن اس 1 سے 2 کو ایکسٹینشن کہیں گے. یہ اضافہ اور اس اضافے میں فرق ہے. اسی طریقے سے اگر آپ بی سے اے کی طرف چلے جاتے ہیں تو بی پر قیمت کتنی ہے, 5, اے پر بھی قیمت کتنی ہے, 5.
لیکن سپلائی کیوں کم ہو گئی؟ قیمت تو تبدیل نہیں ہوئی ہے. تو یہ جو ہے اس کو کیا کہیں گے آپ؟ اس کمی کو کیا کہیں گے؟ فال ان سپلائی. اس کا مطلب جب بھی رائز اینڈ فال ہوگا تو وہ ادر فیکٹرز کی وجہ سے ہوگا اور اس میں سپلائی کرو شفٹ کرے گا. یہی میں نے لکھا ہے کہ رائز اینڈ فال کے اندر سپلائی کرو کیا کرے گا؟ شفٹ کرے گا. سمجھ رہے ہیں؟ اور اس کو ہم ٹرمینالوجی میں کہیں گے چینج ان سپلائی. لیکن جب ایکسٹینشن اینڈ کانٹریکشن ہوگا یہ دیکھیں تو کرو شفٹ نہیں کرتا. یو آر موونگ along دس کرو. تو اس لیے یہاں پہ لکھا تھا موومنٹ along دا سپلائی کرو، کیونکہ یہ اے سے بی ایک ہی کرو پر موومنٹ ہے اور ایک ہی کرو پہ موومنٹ قیمت کی وجہ سے ہوگی. لیکن یہ سپلائی کرو یعنی یہاں S1 سے S2 پر جو گیا ہے اس کو رائز کہیں گے. تو یہ بات سمجھ آ گئی آپ لوگوں کو؟ رائز اینڈ فال اور ایکسٹینشن. اچھا اگر بی سے اے پر آئے تو یہ فال ہے، اے سے بی پر جائیں تو رائز ہے. تو یہ اس کو ہم یہ کہیں گے. اسی طریقے سے یہ بھی ہو سکتا ہے کہ جیسے فار ایگزامپل اس کو ہم 10 کہہ لیں، اس کو 20 کہہ لیں، ٹھیک ہے نا، یہ 10 کہہ لیں، اس کو 20 کہہ لیں، تو کوئی مسئلہ نہیں. یعنی یہ بھی ممکن ہے کہ سپلائی اس طرف آ جائے، یہ بھی ممکن. اب اس پوائنٹ پہ دیکھیں تو فرض کریں یہاں پر 5 ہو جاتا ہے، یہ 5 ہے، یہ 10 ہے، یہ 20 ہے فار ایگزامپل. تو یہ اے سے کمپیریزن اگر سی کا کریں تو تینوں سے دیکھ لیں، اے بی اور سی تینوں پر قیمت 5 ہی ہے. لیکن سپلائی یہاں جو سالڈ لائن ہے تو سالڈ لائن میں دیکھیں، اور یہ دونوں ڈاٹڈ لائن ہے، یہ شفٹڈ کرو ہے. جو سالڈ لائن ہوگی وہ اوریجنل ہوگی، جو ڈاٹڈ لائن ہوگی وہ شفٹڈ کرو ہوں گے. تو اے سے بی رائز، اے سے سی فال. سمجھ آئی؟ اے سے بی رائز اور اے سے سی فال، یا اے سے بی رائز اور بی سے اے فال، جیسے مرضی کہہ لیں. جیسے میں نے ابھی سمجھایا، یہ پہلے میں نے اے اور بی کا کمپیریزن کیا تھا، اب میں کہہ رہا ہوں اے سے بی کر لیں پھر اے سے سی کر لیں، پھر بھی ٹھیک ہے، کوئی مسئلہ نہیں. تو اے سے سی جو ہوگا وہ فال ہو جائے گا، اے سے بی جو ہوگا وہ رائز ہو جائے گا، کیونکہ اے سے بی پہ جائیں تو بڑھ رہی ہے، اے سے سی پر جائیں تو کم ہو رہی ہے سپلائی. تو اب کلیئر ہوگی چیزیں آپ لوگوں کو؟ یہ ہے چینج ان رائس ورسز چینج ان سپلائی ورسز چینج ان سپلائی ورسز چینج ان کوانٹٹی سپلائی. تو یہ ساری باتیں ہمیں سمجھ میں آ گئی. اب آگے چلیں تو نیکسٹ بات جو سمجھنی ہے وہ میں بتاتا ہوں آپ کو. وہ ہے چینج ان سپلائی، چینج ان کوانٹٹی سپلائی کے بعد کہ آپ سے جنرلی پوچھ لیا جائے واٹ آر دی فیکٹرز دیٹ کین انفلوئنس دی سپلائی، تو آپ سارے بتا سکتے ہیں، پرائس سے لے کے جنرل سپلائی فنکشن یعنی بتا دینا ہے یہ فیکٹرز. لیکن اگر آپ سے کہیں شفٹنگ فیکٹرز تو آپ نے پرائس کو چھوڑ کر باقی تمام بتانے ہوتے ہیں، پرائس کو چھوڑ دینا ہے، باقی تمام بتانے ہوتے ہیں. ٹھیک ہے.